انسٹیٹیوٹ آف ڈیزائن آرٹ اینڈ مینجمنٹ سے فیشن ڈیزائن کی ڈگری حاصل کرنے والے طلبا کی تقریبات پر مبنی فیشن شو. نئے ڈیزائنر جن میں ہیرا ارشد، نینا حالد، امین ملک، گلاب جنت کے پہناوے زیب تن کر کے اسٹوڈینٹس نے مختلف تھیم پر واک پیش کی. نئے ڈیزائنر نے ملبوسات کی کلیکشن کے خوبصورت منظر پیش کیے. فیشن شو میں مہمان خصوصی گلوکارہ میگا، سابق صوبائی وزیر وکاس ریاض نے شرکت کی. فیشن شو میں نئے ڈیزائنر کے تیار کیے ہوئے ملبوسات کی کلیکشن کا فیوژن بھی پیش کیا گیا. فیشن شو میں مسلم ممالک کے کلچر کی بھی خوبصورت جھلک دیکھنے کو ملی. ماڈلز نے چین، راجستھان، سوڈان، بھارتی پنجاب، روس اور برطانیہ کے روایتی ملبوسات زیب تن کیے. اس موقع پر رومی رقص کی پرفارمنس پیش کی گئی جو سبھی کو من بھائی. ڈیزائنر اپنی ڈگریاں لے کر خوش ہوئے. وہیں فیشن انڈسٹری میں کام کرنے کے لیے بہت بےتاب نظر آئے. کیمرہ مین جنید گجر اور جعفر بھٹی کے ہمراہ زین مدنی حسینی، سٹی 42.